बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उसके हाथ में मोर के पंख थे। जब कलेशनकोव की गोलियां उसका सीना छलनी करते हुए गुजर गई थीं। मोहल्ले में जो इक्का दुक्का मर्द घरों में मौजूद थे वो भी घरों में दबक कर बैठ गए थे, जबकि उसकी सगी बहन ने घर के बैरूनी दरवाजे को तब तक अंदर से ताला लगाए रखा था जब तक उसे यकीन ना हो गया कि अब उसके भाई की जान निकल चुकी होगी। जब पहली गोली उसे सीने में लगी थी तो वो घर की जानिब दौड़ा था, मगर गोली ऐन दिल के मकाम पर लगी थी। चंद कदम उठाने के बाद वो मुंह के बिल ज़मीन पर आ गिरा था। उसका नाम शामिर फैसल था। पेशे के लिहाज से रेडी बान था और गांव-गांव जाकर रेडी पर सब्जियां बेचता था। उसकी फैमिली में महज उसकी एक बहन थी जिसे वो शहजादियों की मानद रखता। उसकी बहन का नाम फाहमीदा फैसल था, जो कि कंप्यूटर साइंस में एमफिल कर रही थी। ये बात रोज़ रोशन की तरह आया थी कि वो मैं सब्ज़ी बेचकर अपनी बहन की तालीम के अखराजात पूरे नहीं कर सकता था, लिहाजा उसने अपने घर का ऊपर वाला पोर्शन किराए पर चढ़ा रखा था और किराए की मद में मिलने वाली रकम जो फ़कत बहन की तालीम पर खर्च करता था, बाकी जो कुछ बच जाता वो जमा करके रख लेता, जबकि अपनी मजदूरी से वो बहन की ख्वाहिशात और खुराक पूरी करता था। गरीब गुरबा की इस कॉलोनी में जो चंद सफ़ेद पोश घराने थे उनकी लड़कियों से भी अच्छे और महंगे कपड़े अपनी बहन को दिलाता था। उसकी बहन को मुख्तलिफ परिंदों के पर जमा करने का बहुत शौक़ था, लिहाजा वो अपनी मेहनत मजदूरी के दौरान मिलने वाले परिंदों के पर भी जमा करता। इसके अलावा शिकारी हजरात से भी राब्ते में रहता। वो जब भी कोई परिंदा शिकार करके लाते तो शामिर फैसल जाकर उस परिंदे का नाम, खसूसियात, उसका मस्कन, तफसीलात के साथ पूछने के बाद वो पर लाकर अपनी बहन को देता और परिंदे का नाम भी बताता। साथ उसने एक डायरी बना रखी थी जिस पर वो ये दर्ज करता था कि फ़लाँ परिंदे का पर उसने किस जगह, किस शख्स और कितनी मेहनत से लिया। अपनी बहन की खुशियों की खातिर की गई तगो-दो का उसने कभी हिसाब नहीं रखा था। बस उसकी बहन के चेहरे पर छाई खुशियों भरी मुस्कुराहट उसकी तमाम मेहनत का फल थी। मोहल्ले का सबसे शरीफ और नफस नौजवान शामिर फैसल था। तकरीबन तमाम मोहल्लेदारों से खुश थे, सिवाय चंद एक उसके हम उबर उबाश लड़कों के जिनकी उसे कोई परवाह ना थी। दूसरी तरफ वो बहन जिसकी खुशियों की खातिर अपनी दिहाड़ी छोड़कर वो परिंदों के पर जमा करने चला जाया करता था, उसी बहन ने भाई की गैर मौजूदगी में अपने किराएदार से रस्म व रिवाज बढ़ा लिए जो बाद नाजायज़ ताल्लुकात में बदल गए। इन ताल्लुकात की खबर शामिर फैसल को भी हो गई थी, मगर उसने सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने के बजाय अपनी बहन से तस्दीक कर लेना बेहतर समझा। लिहाजा जब उसने अपनी बहन से इस मुतालिक बात की तो उसकी बहन ने न सिर्फ साफ मुकर गई बल्कि अपनी मरी हुई माँ की कसम भी खाई कि ऐसा कुछ नहीं है। मगर कहते हैं ना कि निकला हुआ चांद किसी से भी नहीं छुपता, बल्कि इसी तरह ये बात भी ज़्यादा दिन तक शामिर फैसल की नज़रों से ओझल ना रह सकी और किसी एक दिन जब वो फेरी करने के लिए गया तो अपनी रकम घर भूल गया। रेडी किसी साथी के हवाले करके वो घर से रकम उठाने आया तो उसने अपने किराएदार को अपने घर से निकलते देख लिया और अपनी गैर मौजूदगी में किराएदार को घर से निकलता देख कर उसे यकीन हो गया कि मोहल्ले वाले ठीक कहते हैं। मगर उसने सुबह सुबह अपनी बहन से इस मौजू पर कोई बात ना की और रकम उठाकर घर से निकल गया। शाम को आते ही सबसे पहले उसने किराएदार को 2 दिन के अंदर अंदर घर खाली करने का कहा और फिर अपनी बहन से इस बाबत सवाल किया कि आज सुबह मेरी गैर मौजूदगी में ये किराएदार घर क्यों आया था। फाहमीदा फैसल ने अब भी अपने गुनाह अपने भाई से छुपाते हुए कहा कि हमारे घर में रस्सी का एक टुकड़ा पड़ा था जिसे देखकर मैंने सांप समझ लिया और डर गई थी, तो किराएदार को आवाज़ दी उसने आकर देखा तो रस्सी का टुकड़ा था। शामिर के दिल में वसवसा पैदा हो चुका था, मगर अब की बार भी वो बहन की वजाहत पर मुतमईन हो गया और उसने बजाय ताकीद करने की बात को रफा दफा कर दिया क्योंकि किराएदार घर छोड़कर दूसरी गली में मुंतकिल हो चुका था। दूसरी तरफ उसकी बहन और किराएदार गुनाह लजर के इतने आदी हो चुके थे कि अब किराएदार ना आता तो उसकी बहन घर से अकेडमी पढ़ाने के नाम पर निकलती और जाकर अपने महबूब के साथ वक्त गुजारती। शामिर फैसल अपनी बहन को किराएदार के पास अपनी आंखों से जाते हुए देखा तो उसके पीछे मौके पर पहुंच गया जहां वो दोनों अपनी हवस बुझाने में मसरूफ़ थे। शामिर फैसल ने अपनी बहन को घर जाने का कहा तो उसकी बहन ने साफ साफ इनकार कर दिया और अपने महबूब से शादी करने की ख्वाहिश का इजहार किया। बसूरत दीगर कोर्ट मैरिज करने की धमकी दी। शामिर के पास उस वक़्त बात को टालने के सिवा कोई चारा ना था, लिहाजा उसने बहन की बात बज़हर मान ली और उसे घर लेकर आ गया। घर आकर वो अपनी बहन से इंतहाई सख्ती से पेश आया
اور سابقہ کرایہ دار کے ساتھ اس کی شادی کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا، اور دلیل یہ دی کہ جو شخص نکاح تک انتظار نہیں کر سکتا اور تمہیں پاکیزہ نہیں رہنے دیا، وہ شخص شادی کے بعد بھی تمہیں خوش نہیں رکھ سکتا۔ اس کی بہن نے یہ دلیل ماننے سے انکار کر دیا تو شاہ امیر فیصل نے اپنی بہن سے موبائل چھین لیا، اسے اب کمرے میں بند کر کے لاک لگا کر کام پر جانے لگا۔ نہ جانے کسی طرح اس کی بہن نے اپنے محبوب سے رابطہ دوبارہ بحال کر لیا اور اپنے بھائی کو جان سے مروانے پر رضامند ہو گئی۔ اس کے لیے کرائے کے قاتل کا انتظام کیا گیا، جس کو پیسوں کے عوض وہ سونے کی چین اور انگوٹھی دی گئی، جو شاہ امیر فیصل نے بڑی شوق سے اپنی بہن کو بنوا کر دی تھی۔ آج جب شاہ امیر فیصل کہیں سے اپنی بہن کے لیے سفید مور کے پنکھ لا رہا تھا تو گھر کی دہلیز کے عین سامنے اسے کلاشنکوف کی گولیوں سے بھون دیا گیا تھا۔ پہلی گولی لگنے پر وہ گھر کی طرف بھاگا مگر منہ کے بل گر پڑا۔ قاتل جس نے قتل کے پیسے لیے تھے وہ شاہ امیر کے سر پر پہنچا اور اس کو سیدھا کیا اور پورا بریسٹ اس کے سینے میں اتار دیا۔ محلے میں موجود ایک اکا دکا مرد فائرنگ کی آواز سن کے گھروں میں دبک کر بیٹھ گئے۔ جب آواز بند ہو گئی تو کافی دیر بعد فہمیدہ فیصل نے دروازہ کھول کر رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ اس کی آواز سن کر محلے کے باقی عورتیں بھی باہر نکل آئیں، ساتھ ہی کچھ بزرگ مرد بھی باہر آ گئے۔ جب لوگوں نے شاہ امیر فیصل کی لاش دیکھی تو ہر کوئی یوں رونے لگا جیسے ان کا سگا بیٹا مر گیا ہو۔ پولیس کو اطلاع دی گئی اور محلے کے لوگوں نے سیدھا اس کی بہن پر شک کا اظہار کیا۔ فہمیدہ فیصل پولیس کے سوالات کے سامنے چند منٹ بھی نہ ٹک پائی اور اپنا جرم قبول کر لیا کہ اس نے اپنے عاشق کے ذریعے کرائے کے قاتل کا انتظام کیا۔ کرائے کا قاتل اسی محلے کا ایک اوباش لڑکا تھا۔ یوں فہمیدہ فیصل، اس کا عاشق اور کرائے کا قاتل تینوں گرفتار ہو کر اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ مگر فہمیدہ کے عمل نے ثابت کر دیا کہ جب عورت بے قابو میں آ جائے تو سانپ کی مانند اپنی اولاد کو بھی کھا جاتی ہے۔ وہ شکاگو کی چند معروف پاکستانی بزنس مین میں سے ایک تھا۔ انتہا کا خوبصورت اور ذہین تھا، مگر اس کے ہاتھ اور بازوؤں پر موجود جلنے کے نشانات اس کے حسن کو گہنا دیتے تھے۔ لوگوں کے جلنے کی وجہ سے بن جانے والے وہ داغ دے کر کوفت ہوتی تھی۔ بھلے منہ پر کوئی نہ کہتا مگر پیٹ پیچھے سب ان داغوں سے کراہت کا اظہار کرتے، اور سب کے ذہن میں سوال آتا تھا کہ اتنی دولت رکھتے ہوئے بھی یہ شخص ان داغوں کو سرجری کے ذریعے ختم کیوں نہیں کروا دیتا۔ مگر یہ سوال اسے پوچھنے کی ہمت کوئی نہیں کرتا تھا، کیونکہ سب کے کاروباری مفادات اس شخص سے جڑے ہوئے تھے اور کوئی بھی بزنس پارٹنر اسے ناراض کر کے کاروباری خسارہ برداشت کرنا نہیں چاہتا تھا۔ پھر ایک دن انہوں نے خود ہی اس راز سے پردہ اٹھا دیا اور ایک واقعہ سنا دیا اور کہا کہ میرا نام زویار جان بلوچ ہے، میں 1990 میں امریکہ منتقل ہو گیا تھا، مگر یہاں منتقل ہونے سے کچھ سال قبل جب روس افغانستان کی جنگ زوروں پر تھی اور کچھ افغان مہاجرین پاکستان آئے تھے تو کچھ پٹھان میرے علاقے میں بھی آباد ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک عورت تھی جس کا شور ٹینک کا گولہ لگنے سے شہید ہو گیا تھا، جسم کے ٹکڑے ہو گئے تھے، اور اس عورت کے پاس فقط شور کی جوتی کا ایک پاؤں بچا تھا جو اس نے بطور نشانی اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ سینے سے چند ماہ کی بچی کو لگا رکھا تھا اور بھوک کا یہ عالم تھا کہ عورت کی چھاتیوں میں بچی کو پلانے کے لیے بھی دودھ نہ تھا۔ خوراک کی کمی کے باعث وہ خشک ہو چکا تھا، بچی بھوک کی وجہ سے بلک رہی تھی۔ ان دنوں میں کوئٹہ میں دودھ دہی کا کام کرتا تھا۔ وہ عورت میری دکان پر آئی اور بچے کے لیے مفت دودھ طلب کیا۔ تب دودھ کی قیمت اتنی زیادہ نہ تھی، میں اگر بچی کے لیے 2-3 کلو دودھ عورت کو مفت بھی دے دیتا تو مجھے فرق نہیں پڑنا تھا۔ مگر جب میری نظر اس عورت پر پڑی تو اس کا حسن دیکھ کر میرے اندر کا شیطان جاگ اٹھا اور میں نے اسے نفس کی خواہشات پوری کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس لیے عورت کو ورگلانے کے لیے کہا، بچی ابھی چھوٹی ہے، تم اسے ماں کا دودھ پلاؤ، یہ جانوروں کا دودھ اس کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ میری بات کو سن کر وہ عورت کچھ شرمندہ اور کچھ غصہ ہوتے ہوئے بولی کہ میرا دودھ حالات کی سختی کی وجہ سے خشک ہو چکا ہے، دودھ کیا خون بھی نہیں نکل رہا، ورنہ وہی اپنی بچی کو پلا دیتی۔ عورت کی بات کو سن کر میں مطلب کی بات پر آ گیا اور کہا کہ مجھے یقین نہیں آتا کہ تمہارے پاس دودھ نہیں ہے، لہٰذا میں خود تصدیق کروں گا، اگر تمہاری بات سچ ہوئی تو میں تمہیں تمہاری ضرورت کے لیے دودھ دے دوں گا۔ میری بات کو سن کر اس عورت نے انتہائی سخت رد عمل دیتے ہوئے انکار کر دیا اور اپنی خواہش نہ پوری ہوتی ہوئی دیکھ کر میں اسے ایموشنلی بلیک میل کرنے لگا۔ جب میری بات سن کر وہ عورت غصے کی حالت میں آگے چل دی تو میں نے پیچھے سے آواز دیتے ہوئے کہا کہ شور پہلے مر چکا ہے، والدین اور بہن بھائی کی خبر نہیں ہے، کہیں ضد اور غصے کی وجہ سے اپنے بچے کو بھی نہ گوا دینا۔ میرے الفاظ نے میری امیدوں کے مطابق اثر کیا۔ میری بات کو سن کر وہ عورت رک گئی، کچھ دیر سوچنے کے بعد پلٹی اور پھر روتے ہوئے کہنے لگی، تم تسلی کر لو۔ میں اس کے آنسوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی ہاتھ ناپاک ارادے سے اس کے جسم پر پھیرنے لگا
اور ساتھ ہی اس سے رونے کی وجہ بھی پوچھی تو اس نے بتایا کہ میں اس لیے رو رہی ہوں کہ آغاز اسلام میں جب کوئی سوالی دہلیز پر آتا تھا تو اس کا دین دھرم جانے بغیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی اپنا دوپٹہ یہودی کے پاس گروی رکھ کر بھی سوالی کی مانگ پوری کر دیا کرتے تھی۔ اور آج مسلمانوں کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی جب امت محمدیہ کی یہ ایک بیٹی ایک مسلمان کی دہلیز پر آئی تو اس مسلمان نے اللہ کے نام پر دینے کی بجائے شیطان کی بات مان کر دینا مناسب سمجھا۔ عورت کے لفظ محض لفظ نہیں تیر تھے جو مجھ پر چل گئے۔ میں نے نہ صرف اس عورت کو ضرورت کا دودھ دیا بلکہ گھر پڑا ہوا اناج بھی ان افغان مہاجرین میں تقسیم کر دیا۔ میں سارا دن ساری رات رو رو کر اللہ تعالی سے گناہ کی معافی مانگتا ہوں اور کہتا ہوں یا اللہ عذاب دینا ہی ہے تو اس دنیا میں کوئی آزمائش دے لے، میں آخرت کے عذاب کو نہیں سہ پاؤں گا۔ کچھ عرصے کے بعد اسے گرم دودھ کے گرنے سے میرے ہاتھ جھلس گئے اور پھر میرے ایک دوست نے مجھے علاج کے نام پر امریکہ بلا لیا۔ یہاں میرا علاج ہوا اور یہیں میں نے اپنا کاروبار شروع کر دیا، یہیں شادی کر لی۔ میرے ہاتھ ٹھیک ہو گئے ہیں مگر جلنے کے نشانات باقی رہیں۔ اللہ تعالی نے مجھے ترقی دی اور میں نے کروڑوں ڈالر کا بزنس سیٹ کر لیا ہے مگر اپنے ہاتھوں کی سرجری نہیں کروائی۔ مجھے پتہ ہے میرے ہاتھوں کو دیکھ کر لوگوں کو کراہت محسوس ہوتی ہے مگر انہی ہاتھوں کو دیکھ کر مجھے اپنا گناہ یاد آ جاتا ہے اور میں اللہ تعالی سے توبہ طیب ہونے لگتا ہوں۔ بس یہی وجہ ہے کہ میں نے کبھی ہاتھوں کی سرجری نہیں کروائی، شاید میری توبہ کبھی قبول ہو جائے۔ آپ لوگ بھی میرے لیے دعا کیجیے گا۔ مولوی صاحب نے جنازے کی نیت بتانے اور سکھانے کے بعد نیت باندھ کر نماز جنازہ پڑھانا شروع کر دی تھی مگر وفات پا جانے والے شخص کی بہن بنا نماز جنازہ کا لحاظ رکھے مردہ حالت میں پڑے بھائی کو بد دعائیں دے رہی تھی۔ جس شخص کی پارسائی کا پورا علاقہ گواہ تھا، سگی بہن اس کی لاش کی توہین کر رہی تھی۔ کوئی بھی شخص مکمل توجہ سے جنازہ نہیں پڑھ پایا تھا۔ بہت سارے لوگوں کی رائے تھی کہ عورت کی منت سے حماجت کر کے اسے 10 منٹ خاموش کروا کر جنازہ دوبارہ پڑھ لیا جائے مگر عورت کی بد دعائیں لوگوں کے دل دہلا رہی تھی اور وہ کسی بھی صورت خاموش ہونے کے لیے راضی نہ تھی۔ بقول عورت کے اس کے بھائی نے زمین میں سے اس کا حق بھی ہڑپ کر رکھا تھا جبکہ بھتیجے قرآن پاک پر حلف دینے کو تیار تھے کہ عورت اگر نماز جنازہ سکون سے پڑھنے دے تو وہ لوگ 1 سال کے اندر ساری زمین پھوپھو کو دے دیں گے، جتنا حصہ چاہیں وہ رکھ لیں، بے شک ساری رکھ لیں مگر ایک بار ہمارے والد صاحب کو قبر میں سکون سے اترنے دیں۔ لوگوں کی لاکھ منت سماجت پر بھی میت کو بد دعائیں دیتی وہ عورت اس بات پر راضی نہ ہوئی، یہاں تک کہ گاؤں کے معززین اسے اس کا حق دلانے کی ضمانت بھی دی مگر پھر بھی پتھر دل عورت نے مردہ بھائی کا چین سے جنازہ نہ ہونے دیا، نہ اسے سکون سے قبر میں اترنے دیا گیا۔ عورت کا نام سگرا بی بی تھا، اس کی 50 سال کی لگ بھگ عمر تھی، اپنے بھائی سے 15 سال چھوٹی تھی۔ آج اس کا بھائی اپنی 65 سالہ زندگی گزار کر اپنی نیند سو گیا تھا جو کہ سگرا زندہ بھائی کو لعن طعن اور بد دعائیں دیتی رہتی تھی، وہی سگرا مردہ بھائی کو بخشنے پر بھی تیار نہ تھی، یہاں تک کہ سب کو پتہ تھا کہ سگرا غلط ہے، اس کا بھائی حق پر ہے مگر اس کے باوجود کرب و جوار کا کوئی عالم یا مولوی مردہ حالت میں سامنے پڑے محمد یاد کا جنازہ پڑھانے کے لیے تیار نہیں تھا کیونکہ وہ جانتے تھے جنازہ پڑھانے کے بعد وہ لوگ بھی سگرا کے نشانے پر ہوں گے۔ سارے علاقے میں سگرا نے اپنے بھائی کے متعلق مشہور کر رکھا تھا کہ اس کا بھائی جائیداد میں سے اس کا حصہ ہڑپ کر گیا ہے۔ گو کے چند بزرگ اور معزز لوگوں کو حقیقت معلوم تھی مگر محمد یاد نے انہیں بھی بتانے سے منع کر رکھا تھا کہ میری بہن کو حقیقت نہ بتائی جائے۔ میں نہیں چاہتا کہ میری بہن میرے سامنے شرمندہ حالت میں کھڑی ہو۔ ساری زندگی بہن کا ماں رکھنے والا محمد یاد خود آج فوت ہو گیا تھا۔ بہن کی عرضہ سرائیاں سننے کے باوجود پورا علاقہ جنازے کے لیے امڑ آیا تھا اور بہن نے اس موقع پر بھی اپنی آؤ بد دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھا تھا۔ حقیقت یہ تھی کہ جب سگرا کی شادی کے دن قریب تھے تو اس نے اپنے دور کے حساب سے اتنے جہیز کی فرمائش کر دی تھی جسے بظاہر پورا کرنا ممکن نہیں تھا۔ والد صاحب فوت ہو چکے تھے، گھر میں والدہ اور بھائی تھے۔ بھائی گھر کا واحد کفیل تھا مگر اس کی اتنی حیثیت نہ تھی کہ وہ بہن کو اس کی خواہش کے مطابق جہیز دے، لہٰذا اس اپنی بہن کو سمجھانا چاہا مگر بہن اپنی ضد پر قائم رہی، یہاں تک کہ سگرا کی ماں نے بھی اسے سمجھایا کہ تمہارا بھائی خود 30 سال کا ہو چکا ہے، اس کی اپنی شادی کی عمر گزر رہی ہے، اس کے باوجود اسے تمہاری شادی کی فکر ہے، اپنے بھائی کا کچھ احساس کرو۔ مگر سگرا اپنی بات سے پیچھے نہ ہٹی، یہاں تک کہ اس کی ماں نے اس پر ہاتھ اٹھا دیا۔ جیسے محمد یاد کو یہ بات پتہ چلی کہ میری والدہ نے میری بہن پر فقط جہیز کی فرمائش پر ہاتھ اٹھایا ہے تو وہ اپنی بہن کے پاس گیا اور اس کو اس کی ڈیمانڈ کا جہیز دینے کا وعدہ کر لیا۔
यूं सुगना खुश हो गई। दोनों बहन भाइयों की शादी एक ही दिन तय पा गई। मोहम्मद याद के घर पहले 3 सालों में 2 बेटे पैदा हुए, जबकि सुगना के घर 4 साल बाद पहला बेटा पैदा हुआ। मोहम्मद याद के 2 बेटे 2 बेटियां, कुल 4 बच्चे थे, जबकि सुगना के पास 2 बेटियां 1 बेटा था। सुगना के भाई ने सुगना की ख्वाहिश का जहेज देने के लिए अपनी सारी ज़मीन करीबी गांव के बहुत बड़े जिम्मेदार को 30 साल के लिए ठेके पर दे दी थी और 30 साल का ठेका एडवांस लेकर अपनी बहन की पसंद का जहेज बनवा दिया था। खुद सारी ज़िंदगी मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पाला था। बहन की ख्वाहिश की तकमील की खातिर वो अपने मासूम बच्चों को छोड़कर मिलों में मजदूरी करता रहा, मिस्त्रियों के साथ काम करता रहा, लाहौर शहर में बसों पर कंडक्टर बना रहा ताकि बच्चों का पेट पाल सके। दूसरी तरफ शादी के 10 साल बाद सुगना ने अपने शोहर के उकसाने पर अपने भाई से जायदाद का हिस्सा मांगना शुरू कर दिया, जबकि भाई ज़मीन पहले 30 साल के लिए ठेके पर दे चुका था और बहन को भी ये हकीकत नहीं बताना चाहता था, लिहाजा वो टाल मटोल से काम लेने लगा। हालात को देखते हुए सुगना के शोहर ने झूठी अफवाह उड़ा दी कि उसका भाई सारी ज़मीन बेचकर पैसा लाहौर कहीं जुए में उड़ा आया है और कुछ संभाल कर डबल होने के लिए बैंक में रख दिया है। अपने शोहर की बात को सुनकर सुगना और भी ज़्यादा शिद्दत से अपनी जायदाद का हिस्सा तलब करने लगी और भाई को बद्दुआएं देने लगी। करब जवार का कोई गांव, कोई बंदा, कोई रिश्तेदार, कोई घर सुगना ने नहीं छोड़ा था जहां जाकर उसने ना बताया हो कि उसका भाई उसकी जायदाद हड़प कर गया है। सुगना का आज तक यही वतेरा था कि अब महज 1 साल बाद ज़मीन का ठेका पूरा हो जाना था, जो हकीकत में पूरा हो चुका था। मगर उन लोगों ने ज़मीन पर कुछ अखराजात किए थे, ट्यूबवेल लगवाया था, ज़मीन लेवल करवाई थी, पुख्ता खाले बनवाए थे, जिसकी वजह ज़मीन उनके पास 30 साल के बजाय 37 साल के लिए रहनी थी। अब उनके 37 साल पूरे हो चुके थे। ये साल आखिरी था, मगर बहन की ख्वाहिशात की तकमील करने वाले मोहम्मद याद को ज़मीन वापस मिलती देखना नसीब नहीं थी। वो यूं ही बहन को बद्दुआएं लेता रुखसत हो गया था और बहन को मुर्दा हालत में पड़े भाई पर भी तरस नहीं आया था। यहाँ तक कि जब सुगना की वालदा जिंदा थी तो उन्होंने 1-2 बार सुगना को इस हकीकत से आगाह किया था कि ज़मीन लंबे अरसे के लिए ठेके पर दी है, मगर सुगना की ब्रेन वाशिंग कुछ इस अंदाज से की गई थी कि उसने अपनी वालदा की बात का भी यकीन नहीं किया था और उल्टा इल्ज़ाम लगाते हुए कहा था कि आप मुझे मेरा हक लेने से रोकना चाहती हैं, आप अपने बेटे के साथ मिलकर मुझ पर जुल्म कर रही हैं। जब माँ को यकीन हो गया कि उसकी मिन्नतें और दलाल किसी काम नहीं आएंगे तो वो भी खामोश हो गई। माँ की खामोशी को सुगना ने अपनी जीत समझ लिया था और आज तक समझे रखा था। खैर, जैसे तैसे जनाजा हुआ और मोहम्मद याद को दफना दिया गया। आज उसके भाई को मरे 1 साल गुजर चुका है। उसके भतीजों को आज पूरी पंचायत के सामने ज़मीन वापस मिली और उन्होंने इसी पंचायत के सामने वो ज़मीन अपनी फूफो को दे दी, जबकि गांव के बुजुर्ग जो उस ज़मीन के गवाह थे और अभी तक जिंदा थे, उन्होंने सुगना को हकीकत बताई तो अपनी माँ और भाई का यकीन ना करने वाली सुगना आज गैरों का यकीन करके दहाड़े मार मार कर रोई थी। उसने बड़ी पंचायत में तस्लीम किया था कि ये सब कुछ उसके शोर से भड़का कर करवाया था, मगर अब पछताया क्या हुआ जब चिड़िया चौके खेत मुआज़िज़ीन इलाका ने सुगना के हिस्से की ज़मीन उसके इनकार के बावजूद उसके हवाले कर दी और बाकी ज़मीन उसके भतीजों को दे दी। भतीजों ने मुआज़िज़ीन इलाके की मौजूदगी में अपनी जायदाद में से अपनी बहनों का हिस्सा अलग करके उनको दे दिया और कहा कि उन्हें अपने वालिद साहब जैसे अंजाम से डर लगता है।